তো দিলে চলবে। আমি চাবো আমি চাবো আসে আমি চাবো আমি চাবো আসে আমি চাবো আসে আমি চাবো আসে क्या नाम रखा है मदरसा? नूरानिया हाफिजिया। कौन है? मेरे ख्याल में कासिम उल्लू बढ़ा दीजिए आप या और कुछ बढ़ा दीजिए कासिम उल्लू या रफीक उल्लू बढ़ा दीजिए ठीक है। अच्छा जी माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह शरीक होने का मौका नसीब फरमाए। माशाअल्लाह आप लोग ऐशाबाद से मगरिब बाद से बैठे हैं, 12 बज गया है और आप हजरात जमे बैठे हुए हैं। अल्लाह ताला आप हजरात के इस मिल बैठने को कबूल फरमाए। मैंने कुरान करीम की एक आयत और जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ी है और थोड़ी ही देर में अपनी बात पूरी कर लूँगा। मुझे बताया था जिम्मेदारों ने कि 12 बजे जलसा ख़त्म हो जाएगा और 12:02 पर मेरी तकरीर शुरू हो रही है, तो बहरहाल थोड़ी देर तो मैं बयान करूँगा ही। इतनी दूर से आया हूँ, देवबंद से आया हूँ और माशाअल्लाह असल बयान तो यहाँ के उलमा ने कर दिया, हज़रत मौलाना तैय्यबुर रहमान साहब ने और दूसरे लोगों ने। वो तो देवबंद का आदमी बस तबर्रुक के लिए आता है कि लोग उसको उससे देवबंद की निस्बत कायम हो जाएगी, देवबंद की याद ताज़ा हो जाएगी। क्यों? आज पूरी दुनिया में जहाँ भी इस्लाम जिंदा है, जहाँ अल्लाह और उसके रसूल के नगमे पढ़े जा रहे हैं, कुरान और हदीस पढ़ा जा रहा है, मिंबर है, मस्जिद है, मेहराब है, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें सबसे ज़्यादा फैज़ दारुल देवबंद का है। अंग्रेज़ों ने जब यहाँ हुकूमत थी अंग्रेज़ों की, उन्होंने इस्लाम को मिटाना चाहा था, इरादा ये किया था इस्लाम को ख़त्म कर दें, नेस्त नाबूद कर दें, और उन्होंने बड़े बड़े उलमा को फांसी दे दिया, बड़े बड़े उलमा को फांसी दे दिया। दिल्ली में 1000 मदरसे थे, 1000 मदरसे, सारे मदरसों को गिरा दिया। जामा मस्जिद पर पाबंदी लगा दी, जामा मस्जिद के गेटों पर ताला बंद कर दिया। जो दिल्ली की बड़ी जामा मस्जिद थी, कोई मुसलमान नहीं जा सकता था, सिर्फ फौजी उसी में रहते, उसमें बैतुल खला करते थे, इस्तिंजा करते थे। अंग्रेजों ने ये कैफियत बना दी थी दोस्तों, और ये सोचा था कि इस्लाम को हिंदुस्तान से ख़त्म कर दें, लेकिन अल्लाह ताला नूर से भर दे बुजुर्गान देवबंद की कब्रों को। मौलाना कासिम नानोतवी, मौलाना रशीद अहमद गंगोही, हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की, ये अल्लाह के बंदे उठे, इन्होंने तहज्जुद में अल्लाह के हुजूर आंसू बहाया, रोए, तड़पे, ऐ अल्लाह इस मुल्क को, इस्लाम से इस मुल्क को खाली न फरमा, मुसलमानों को यहाँ बाकी रख, इस्लाम की शान और शौकत यहाँ बाकी रख। चुनांचे अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल किया। उस जमाने के जितने औलिया अल्लाह थे, सबके दिल में ये बात आई कि दीन की हिफाजत की यही शक्ल है कि एक मदरसा खोला जाए। दोस्तों, मदरसे ही से दीन की हिफाजत होगी। उन लोगों के दिल में अल्लाह ने ये बात डाली। चुनांचे जब ये अल्लाह वाले इकट्ठा हुए तो किसी ने अपने जो अल्लाह ने उनके दिल में बात डाली थी, तरह तरह की ताबीरें की। किसी ने कहा मुझे इल्हाम हुआ है, अल्लाह ने मेरे दिल में डाला कि एक मदरसा खोला जाए। किसी ने ये कहा मैंने ख्वाब देखा कि मदरसा खोला जाए। किसी ने कहा मेरे दिल में आता है कि मदरसा खोला जाए। चुनांचे हजरात इकट्ठा हुए और देवबंद की सरजमीन में एक मस्जिद छोटी सी आज भी मौजूद है, छत्ता की मस्जिद। वहाँ गर्मी थी, मई के महीने में दारुल कायम हुआ, उस जमाने में पंखा नहीं था, तो
اللہ نے ہر درجے اس کو قبول فرمایا، ہر درجے قبول فرمایا۔ چنانچہ حرم کے امام آئے تھے دارالعلوم دیوبند میں، وہ کہنے لگے میں دنیا میں ہر ملک میں گیا اور جہاں بھی گیا مجھے دارالعلوم دیوبند کا فیض سورج اور چاند کی طرح چمکتا ہوا نظر آیا۔ جہاں بھی گیا حضرت مفکر اسلام مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دارالعلوم دیوبند نے دین کی اتنی خدمت کی کہ دیوبند حق کی علامت بن گیا، دیوبند حق کی علامت بن گیا، حق کی پہچان بن گیا، حق کی نشانی بن گئی۔ دوستو دارالعلوم دیوبند کے جو محتمین تھے، بانی تھے مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، تو انہوں نے مدرسے کو شروع کر دیا، مسجد میں چلتا رہا، لیکن جو ہے محرم کے مہینے میں کھلا مدرسہ محرم میں، اور محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، شعبان آتے آتے دورے تک کی تعلیم ہو گئی، اسی سال دورے تک کی تعلیم ہو گئی، حدیث کی تعلیم۔ اور طلبہ صرف مظفر نگر نہیں، دیوبند نہیں، سہارنپور نہیں، سمرقند و بخارا کے طلبہ، کابل و قندھار کے طلبہ، ایران و توران کے طلبہ آ گئے۔ دوستو اس زمانے میں نہ ریڈیو، نہ ٹیلی ویژن، نہ موبائل، نہ ویب سائٹ اور کوئی چیز اس طرح کی موجود نہیں تھی، لیکن اللہ کی رحمت کے فرشتوں نے ہر جگہ خبر کر دیا، اے علوم نبوت کے دیوانوں، اے علوم نبوت کے پروانوں، چلو دیوبند میں علوم نبوت کا چراغ جل گیا۔ دور دور سے طلبہ آنے لگے۔ جب طلبہ کی تعداد زیادہ ہوئی تو یہ طے ہو گیا کہ اب یہ مسجد میں چلنے والا مولانا نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اب یہ طلبہ کتنے بھی بزرگ ہو لیکن طالب علم کے زمانے میں آزاد ہی رہتے ہیں، مسجد میں رہے گا مدرسہ تو کبھی چٹائی پھٹے گی، کبھی لوٹا ٹوٹے گا، اس لیے بہتر ہے کہ مدرسے کی الگ الگ عمارت قائم کی جائے۔ چنانچہ مدرسے کی الگ تعمیر کا ارادہ کر لیا گیا، اعلان ہو گیا فلاں دن جمعے کو مولانا قاسم نانوتوی کا واعظ ہوگا اور واعظ کے بعد مدرسے کی بنیاد رکھی جائے گی۔ لوگ کہتے ہیں حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا اور دوسرے لوگوں نے، اس زمانے کے جتنے اولیاء اللہ کے سب اکٹھا ہو گئے، مظفر نگر، میرٹھ، امروہہ، مراد آباد کے سارے اولیاء اللہ اکٹھا ہو گئے تھے۔ اور جس دن مدرسے کی بنیاد رکھنی تھی، رات میں محتمم صاحب نے خواب دیکھا تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، غور سے سنیے گا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عصائے مبارک سے، اپنی چھڑی سے مدرسے کی تعمیر کی نشانی بنا رہے ہیں، یہی بنیاد رکھی جائے گی۔ چنانچہ مولانا ریاست علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ترانے میں جو دیوبند کا ترانہ لکھا اس میں اشارہ کیا ہے، خود ساقی کوثر نے رکھی، خود ساقی کوثر نے رکھی میں خانے کی بنیاد یہاں، خود ساقی کوثر نے رکھی میں خانے کی بنیاد یہاں۔ دوستو نماز کے بعد حضرت نے واعظ کیا، تقریر فرمائی، تقریر کے بعد کہا چلو دوستو مدرسے کی بنیاد رکھ دی جائے۔ چنانچہ سب لوگ اکٹھا ہوئے۔ دوستو پہلی اینٹ کس نے رکھی؟ پہلی اینٹ دیوبند کے سید تھے میاں جی منع شاہ رحمۃ اللہ علیہ، جن کے بارے میں مشہور تھا کہ گناہ کا کرنا تو دور کی بات ہے، گناہ کا خیال بھی ان کے دل میں نہیں آتا۔ اتنی پاکیزہ ہستی نے پہلی اینٹ رکھی۔ دوسری اینٹ شارح بخاری مولانا احمد علی سہارنپوری نے رکھی۔ تیسری اینٹ قطب عالم مولانا رشید احمد گنگوہی نے رکھی، جو میر کارواں تھے، جو گویا سب کے رہنما تھے، اور میر کارواں مولانا